बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप उसामा गाजी यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तनाज़ा बढ़ता चला जा रहा है। पाकिस्तान में सब मुसलमानों ने ईद तो मनाई, सब पाकिस्तानियों ने ईद मनाई, लेकिन अब एक के बाद एक ऐसा बयान सामने आ रहा है कि सब लोग हिल के रह गए हैं। साबिक चेयरमैन रोयत अल हाल कमेटी जनाब मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने तो कहा है कि क़ज़ा रोज़ा रखा जाए। इसके साथ उन्होंने एहतिकाफ़ वालों से भी कहा है कि वो भी एक रोज़े के साथ एक दिन का एहतिकाफ़ भी क़ज़ा करें। ये भी उन्होंने कह दिया कि मैं सारी रात रोता रहा हूँ जिस तरह से ये फ़ैसला हुआ है। इसके साथ साथ मौलाना राग़िब नईमी साहब, अल्लामा राग़िब नईमी, जो कि बाकायदा रुकन है, यानी मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब तो चलें साबिक चेयरमैन है रोयत अल हाल कमेटी के, मगर राग़िब नईमी साहब तो अभी भी रुकन है रोयत अल हाल कमेटी के, और उन्होंने भी हाँ में हाँ मिला दिए मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के। और उन्होंने एक माजी का हवाला भी दिया जिससे लग रहा है कि जैसे शायद उलमा पर दबाव था। उन्होंने कहा कि माजी में उलमा ने जब बात नहीं मानी तो उनको सज़ाएं दी गई, उनको जैसे जेल में डाला गया। तो उन्होंने बाकायदा एक एग्जाम्पल भी कोट की है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इनके साथ साथ सदर आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर साहब बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ गए हैं। उन्होंने तो यहाँ तक ऐलान कर दिया है कि अगर मुफ्ती पोपल ज़ई की ही बात माननी थी, अगर उन्होंने ही ऐलान करना था और उनके ऐलान पर ही पूरे पाकिस्तान ने या मरकज़ी रोयत अल हाल कमेटी ने सबकी ईद करवानी थी और उनकी बात को मानना था, तो फिर रोयत अल हाल कमेटी की ज़रूरत क्या है। अब उन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि आज़ाद कश्मीर की अलग से रोयत अल हाल कमेटी होगी। अब आदमी सर पकड़ ले, क्या करे, क्या हाल होगा। मुझे तो ये डर लग रहा है कि कल को हर सूबा कहीं अलग कमेटी न बनाने लग जाए। अब फवाद चौधरी साहब अपनी बात पर कायम है, वो वफाकी वजीर हैं, हुकूमत का हिस्सा हैं, मगर एक और हुकूमती शख्सियत हाफिज ताहिर अशरफी साहब वो भी मैदान में आ गए हैं। उन्होंने तो तस्वीर तक शेयर कर दी है कि जनाब बिल्कुल सही ऐलान किया गया। और इसके साथ साथ मजहबी जो वजारत मजहबी अमूर है उनकी तरफ से भी तस्वीर शेयर की गई है अपने सोशल मीडिया पर कि जनाब ये बिल्कुल सही ऐलान हुआ है। अगर आप सोशल मीडिया पर जाएं तो लोग आई विटनेसेस तस्वीर शेयर कर रहे हैं कि जनाब ये देखिए आज जो चांद नज़र आ रहा है ये तो 2 शवाल का है, लिहाजा एक रोज़ा हमारा खा गए। और जिसने ये गवाही दी, झूठी गवाही दी कि जनाब उन्होंने शवाल का चांद देखा है, उन सब पर आइंदा के लिए बैन लगा दिया जाए। अब ये मामला मेरी नज़र में बहुत गंभीर होता चला जा रहा है। अब इंसान किसकी माने। आप देखिए कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने एक काम बहुत अच्छा किया कि उन्होंने ईद की नमाज़ पढ़ाई और उसके बाद ये बात की, यानी उन्होंने कहा कि कौम में, मुल्क में, रियासत में इंतशार नहीं होना चाहिए। उन्होंने ये फैसला माना, जाहिर है कि बोझल दिल के साथ माना, मगर हैरानी तो अल्लामा राग़िब नईमी पर है कि फिर वो जब इस कमेटी के रुकन थे तो बोले क्यों नहीं। हाँ, वो जो वीडियो मैंने आपको दिखाई थी यासीन ज़फ़र साहब की जो इसके रुकन है, अब उनका भी बयान आ गया है जिसमें उन्होंने ये बताया था कि जनाब यानी वो एक फ़ोन पर किसी से बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जी ये तो बड़े डरपोक लोग हैं, बड़े बुज़दिल लोग हैं, और मुझे तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब याद आ रहे हैं। अब मौलाना यासीन ज़फ़र साहब ये कह रहे हैं, उन्होंने मीडिया में आकर बयान जारी किया है कि जी वो तो मैं एक दोस्त से फ़ोन पर बात कर रहा था और उसको बता रहा था कि ताख़ीर की वजूहात क्या है। यानी वो ये डिनाई नहीं कर रहे हैं, उन्होंने उस वीडियो की, ऑडियो की तस्दीक कर दी है जिसमें वो कह रहे हैं बड़े बुज़दिल लोग हैं, कहीं से सही तरह शहादत नहीं मिली और इन्होंने बस दबाव में आकर ये फ़ैसला किया है। तो इससे ये साबित हो रहा है कि जनाब कहीं ना कहीं से उनको ये फ़ील हुआ कि दबाव था और उन्होंने ये बात कही। अब मैं पहले आपको तफसील बताना चाह रहा हूँ मुफ्ती मुनीबुर रहमान, और ख़ास तौर पर जो मेरी नज़र में सबसे अहम चीज़ है वो है अल्लामा राग़िब नईमी का बयान, जो कि इसके मौजूदा कमेटी के रुकन है। जब ये सारी बात हो रही थी तो उस वक्त वो वहाँ मौजूद थे। अब उन्होंने अजीबोगरीब बात कही है, सबसे ज़्यादा मेरी नज़र में अहम वो चीज़ है। पहले सुनिए कि पाकिस्तान की मरकज़ी रोयत अल हाल कमेटी ने जब कल ऐलान किया था शवाल के चांद नज़र आने का, यानी बुध के रोज़, और फिर उन्होंने कहा जी ईद उल फ़ितर जुमेरात को होगी, जिसके बाद फिर जुमेरात को पूरे मुल्क में ईद उल फ़ितर मनाई गई। लेकिन मुतनाज़ा शुरू में ही हो गया कि रात 11 बजे के बाद, यानी कहा गया कि इतना देर से कभी ऐलान पहले कभी नहीं हुआ। और फिर सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा तंज़ होना शुरू हो गया। फिर हुआ ये कि जनाब मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जो साबिक चेयरमैन है रोयत अल हाल कमेटी के, उन्होंने जब ये बात कही कि अवाम एक रोज़ा क़ज़ा करें, यानी एक रोज़ा मज़ीद रखें ईद उल फ़ितर के बाद,
تو اس کے بعد اب ایک اور ہنگامہ شروع ہوگی، اور اب سب سے زیادہ پڑھی جانے والی، ڈسکس ہونے والی یہی خبر ہے مفتی منیب الرحمان صاحب کے حوالے سے، لیکن علامہ راغب نعیمی کا اس سے بھی میری نظر میں بڑا بیان ہے، کیونکہ وہ رکن ہیں کمیٹی کے۔ اچھا، اب مفتی منیب الرحمان صاحب نے نماز عید الفطر کے اجتماع کے دوران خطبہ دیتے ہوئے کہا کہ ہم حکمرانوں کی مرضی پر روزہ قربان نہیں کر سکتے، میں خود بھی کل یعنی جمعے کو اس روزے کی قضا رکھوں گا، جو لوگ اعتکاف میں بیٹھے ہیں وہ بھی ایک روزے کے ساتھ اعتکاف قضا کریں، میں یہ نہیں کہتا کہ روزہ سب کل ہی رکھیں، آئندہ رمضان سے قبل کبھی بھی یہ قضا ادا کی جا سکتی ہے۔ اب دوسری طرف مرکزی الاعتدال کمیٹی کے ایک رکن ہیں مفتی یاسین ظفر صاحب، ان کی ویڈیو لیک ہوئی، سوشل میڈیا پر آئی، جس میں وہ مفتی منیب الرحمان صاحب کو یاد کر رہے ہیں، حتیٰ کہ اسد عمر صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے بھی خیر مفتی منیب الرحمان صاحب کو یاد کیا اپنی ٹویٹ میں۔ اب ویڈیو کال کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے، جو موجودہ رکن ہے یاسین ظفر صاحب، انہوں نے جو باتیں کہیں اور وہ اس کو اون بھی کر رہے ہیں، ایک طرح سے کہہ رہے ہیں میں تو ایک دوست کو تاخیر کی وجہ بتا رہا تھا۔ اچھا اس میں جو یاسین ظفر صاحب نے ایک جملہ کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ انہیں یکجہتی وحدت کا دورہ پڑا ہے، اس لیے یہ ایسا کر رہے ہیں، یعنی مفتی پوپلزئی نے اعلان کر دیا ہے تو اب یہ چاہتے ہیں کہ سارے ایک پر ہی ہوں، مفتی پوپلزئی تو مان نہیں رہے، تو اب انہوں نے بھی اعلان کر دیا ہے۔ تو ان کا ایک اور جملہ یہ تھا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب یاد آ رہے ہیں، اس وقت حقیقت تو یہ ہے کہ بڑے کمزور لوگ ہیں یہ، یعنی موجودہ لوگ جو ہیں مرکزی الاعتدال کمیٹی کے۔ پھر یہ مرکزی الاعتدال کمیٹی کے اب موجودہ رکن اور جامعہ نعیمیہ کے سربراہ مولانا راغب نعیمی کا بیان جو سامنے آیا ہے وہ تو سب سے ہی ایک بوم شیل ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ 1967 میں جمعے کو عید آنے پر رویت ہلال کمیٹی سے جمعرات کو عید کروائی گئی، اس وقت 5 بڑے علماء نے فیصلے سے انکار کیا تو انہیں 2 ماہ مچھ جیل میں رکھا گیا تھا۔ اب اس کا مطلب کیا ہے کہ ان کو ڈر ہے کہ اگر یہ انکار کرتے ہیں یا حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہیں تو ان کو بھی کہیں جیل میں نہ رکھا جائے۔ یہ بیان کس طرح سے وہ دے رہے ہیں، اور یہ تو موجودہ رکن ہے کمیٹی کے، یہ صاف سامنے آئے، تو لہٰذا انہوں نے تو تائید کر دی مفتی منیب الرحمان کی، اور کہا کہ مفتی الیاس اور مفتی منیب سمیت دیگر علماء کا ماننا ہے کہ عید کروانے کی ذمہ داری حکومت پر ہوتی ہے، لہٰذا شرعی طور پر جمعے کو چھوڑ کر ایک روزے کی قضا کر لی جائے۔ اب پاکستان میں جو مرکزی الاعتدال کمیٹی ہے اس کا جس طرح آپ کو پتہ ہے 12 مئی کو نماز مغرب کے بعد ایک طویل اجلاس ہوا، شاید پاکستان کی تاریخ کا لمبا ترین، اور 11 بجے کے بعد پھر ان کا اعلان ہوا، لوگ پریشان رہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ اب فواد چودھری جو کہہ رہے تھے وہ تھا کہ جی مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا جب اجلاس جاری تھا اسی دوران انہوں نے ٹویٹ کی تھی کہ اس وقت چاند کی عمر پاکستان میں 13 گھنٹے 42 منٹ ہے، لہٰذا چاند کا آج نظر آنا ممکن ہی نہیں۔ جن حضرات نے عید سعودیہ کے ساتھ منانی ہے ان کے لیے آپشن ہے، لیکن جھوٹ بول کر ماہ مقدس کا اختتام کرنا کہاں کی عقل مندی ہوگی۔ اچھا، پھر فواد چودھری نے کہا کہ سیدھا کہیں کہ ہمیں عید افغانستان یا سعودیہ کے ساتھ منانی ہے۔ اب یہ اتنی بڑی کنٹروورسی ہو گئی، فواد چودھری سب نے کہا، اب لوگ جو سوشل میڈیا پہ شیئر کر رہے ہیں تصاویر، میں تو کہوں گا آپ خود جا کر دیکھیں کہ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں، اور کمنٹس میں اظہار کریں۔ اگر آپ کے علاقے میں چاند نظر آ رہا ہے اس کو دیکھتے ہوئے آپ ضرور اس چیز کو کمپیئر کریں، اور آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ واقعی ایک روزہ کھایا گیا ہے۔ باقی میں نے آپ کو مثال دی، سعودی عرب میں تو 30 روزے ہوئے۔ اچھا، اب آخر میں آپ کو بتا رہا ہوں، طاہر اشرفی صاحب جو اہم شخصیت ہیں جناب، اور وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی برائے مذہبی ہم آہنگی اور مشرق وسطیٰ ہیں حافظ طاہر اشرفی، انہوں نے کہا ہے کہ شوال کے چاند کے معاملے پر جو بات ہو رہی ہے وہ سب غلط ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ آج شام نظر آنے والا چاند واضح ہے کہ رویت ہلال کمیٹی کا فیصلہ درست تھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ دارالفتہ پاکستان میں شہادتوں کی تصدیق کی وجہ سے اعلان میں تاخیر ہوئی، پوری قوم حتیٰ کہ فیصلے کو غلط کہنے والوں نے بھی عید منائی۔ انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ آج اس وقت تک چاند نظر آ رہا ہے، معلوم ہوا رویت ہلال کا فیصلہ درست تھا، تاخیر شہادتوں کو شرعی ہدایات کے مطابق دیکھتے ہوئے ہوئی، روزے کی نہ قضا ہے اور نہ اعتکاف کو دوبارہ کرنا ہے۔ اب یہ ان کو بھی شام کو 7:21 پر سامنے آنا پڑا اور ان کو یہ ٹویٹ کرنی پڑی 13 مئی کو، کیونکہ مفتی منیب الرحمان صاحب کا، راغب نعیمی کا بیان سامنے آنے لگ گیا۔ تو جناب پھر انہوں نے کہا کہ فیصلے کے مخالفین نے شرعاً فیصلہ تسلیم کیا، سیاسی طور پر نہیں کیا، اور آج کا چاند رویت ہلال کمیٹی کے فیصلے کی تصدیق کر رہا ہے، کمیٹی کا فیصلہ درست تھا اور روزے کی قضا کی ضرورت نہیں ہے۔ اب یہ ساری کنٹروورسی اتنی بن گئی ہے چونکہ راغب نعیمی صاحب نے بھی قضا روزے سے متعلق بیان دے دیا ہے، تو اب
ایک جو صاحب ہیں وہ موجود ہیں کمیٹی میں، وہ بیان دے رہے ہیں کہ جناب قضا کریں، سابق چیئرمین قضا کا کہہ رہے ہیں، دیگر لوگ بھی ہیں اور تصاویر شرکی جا رہی ہیں۔ اب عید تو ہو گئی، اور اب جس نے عید منائی اللہ تعالیٰ اس کی عید قبول کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ جو بھی فیصلہ آیا حکومت کا، ریاست کا، وہ ماننا تھا۔ مگر یہ کنٹروورسی جس طرح سے اب چل گئی ہے، میں نے آپ کو آزاد کشمیر کے صدر کا بتا دیا، وہ کہہ رہے ہیں ہم اپنی الگ کمیٹی بنائیں گے، اب قضا کا کہا جا رہا ہے، تو اب کیا کیا جائے؟ قوم اب کس طرف دیکھے، کس کو مانے کس کو نہ مانے؟ تو کسی نہ کسی طرح بیٹھ کر یہ ہمیشہ کے لیے اس کنٹروورسی کو دور کرنا ہوگا، لیکن ضرور اس کے لیے یہ بات ہے کہ دیکھا جائے کہ کیا یہ جھوٹ بولا گیا، تاکہ جنہوں نے جھوٹی شہادت دی ہے ان کو سزا مل سکے۔ بہت بڑا گناہ ہے اگر ایسا کچھ ہوا ہے تو۔ اپنی رائے کا اظہار کیجئے۔ اللہ حافظ۔ اور گزارش جاننے سے پہلے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، بیل آئیکن پر کلک بھی ضرور کر دیں تاکہ جو بھی ویڈیو اس کے بارے میں آپ کو بر وقت پتہ چل سکے، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کام کو مجھے اور بہتر طریقے سے جاری رکھنا چاہیے تو پلیز سپورٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔